CDA अप्रूव्ड एक सोसाइटी है जिसको गुलशन सेहत भी बोलते हैं, और जो प्राइसेस उसकी आजकल चल रही हैं उसकी एनालिसिस करेंगे कि उसकी प्राइसेस इतनी बनती है या नहीं बनती। तो नहीं, वीडियोस वगैरह आप लोग धड़ाधड़ देख रहे होते हो, ड्रोन शॉट्स इधर उधर से लेके मैं, और आप लोगों से इतना नहीं होता कि एक सब्सक्राइब का बटन दबा दे। नेशनल एयरपोर्ट इस्लामाबाद की तरफ है, और जैसे ही हम टोल प्लाजा इस्लामाबाद वाला क्रॉस करेंगे ये शालीमार टाउन है। इंशाल्लाह इसका भी रिव्यू करके देंगे आपको कि ये हमें दुगनी तिगनी प्राइस बताते हैं। और अगर जो तकरीबन कोई 11-12 मरले बन जाता है, सोसाइटी में गैस तो अवेलेबल है पर 45 लाख रुपए से शुरू हो के तो वो जाता है कोई 2 कनाल का जो प्लॉट है। थोड़ा सा हो सकता है कि सिक्योरिटी का कोई इशू वगैरह, उसमें पानी के दरिया बह रहे हैं, दूध की नहरें बह रही हैं, ऐसा हो सकता है। इससे अच्छा ऑप्शन हम आपको दिखा दें, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय अनदर ब्रांड न्यू ब्लॉग। तो आज मैं आपको लेके जाऊंगा, CDA अप्रूव्ड एक सोसाइटी है जिसको गुलशन सेहत भी बोलते हैं और E18 के नाम से वो मशहूर है, क्योंकि सेक्टर का नाम भी उसके साथ लगा हुआ है, नंबर E18। तो उसके अंदर जाऊंगा, उसके अंदर प्राइसेस बताऊंगा, उसकी एक एक स्ट्रीट बताऊंगा आपको कि उसमें क्या कुछ बना हुआ है और क्या सिचुएशन है। जो प्राइसेस उसकी आजकल चल रही हैं उसकी डिटेल्स के बारे में बताऊंगा, और फिर उसको हम वो करेंगे, एनालिसिस करेंगे कि उसकी प्राइसेस इतनी बनती है या नहीं बनती। तो ये चीज है। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल का हिस्सा नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें फौरन से जाके, क्योंकि आप लोग भूल जाते हैं, पता नहीं वीडियोस वगैरह आप लोग धड़ाधड़ देख रहे होते हो। व्यूज जो है वो 5-6 हजार से एक दिन में शुरू हो जाते हैं और 8-10 हजार 15 हजार तक चले जाते हैं, पर वीडियो नहीं देखते। फिर मुझे भी मजबूरन ये होगा कि मैं कोई ऑफिस में अपने बैठ के पेपर्स वगैरह रख के और ड्रोन शॉट्स इधर उधर से लेके मैं उसको आपको दिखाऊं, और झूठी सच्ची खबरें मैं आप लोगों के लिए जाता हूं एक एक साइड पे, अपना फ्यूल, अपना टाइम, अपना सारा कुछ जाया करके, और मैं जाके सिर्फ आप लोगों के लिए। और आप लोगों से इतना नहीं होता कि एक सब्सक्राइब का बटन दबा दें, बेल आइकन का बटन दबा दें, या नोटिफिकेशन को ऑल पे रखें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो भी आप तक आ सके, और ना अपने अजीजों अकारिब को शेयर करते हैं तो ये काइंडली जरा कर लिया करें। तो अभी चलते हैं हम, और इस टाइम मेरी जो थोड़ा सा आप दिखाएंगे फ्रंट पे, इस टाइम मेरी जो फेसिंग है वो टूवर्ड्स न्यू इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस्लामाबाद की तरफ है। और ये इस टाइम हमारे दाएं बाएं जो है नस्ट यूनिवर्सिटी बाएं तरफ, और दाएं तरफ जो है G13 से सेक्टर आएगा, फिर G14 आएगा, फिर उसके बाद हम कश्मीर हाईवे के ऊपर ही रहेंगे, मोटरवे टूल ब्रिज क्रॉस करके। तो फिर हमने मोटरवे से भी जा सकते हैं और हम मुमताज सिटी के अंदर से भी जा सकते हैं। तो मैं अभी आपको लेके जाता हूँ गुलशन सेहत। आपने हमारे साथ रहना है और वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना है ताकि आपकी इंफॉर्मेशन में पूरा इजाफा हो सके। और अगर आपकी कोई क्वीरीज हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, और व्हाट्सएप पे अगर वॉइस नोट छोड़ दिया करें तो इजीली हम आप लोगों को वापस कांटेक्ट करेंगे। बहरहाल आपकी मर्जी, अगर कॉल करें तो थोड़ा टाइमिंग का लिहाज कर लिया करें। तो चले अब चलते हैं गुलशन सेहत E18। जी तो व्यूअर्स, ये अभी हम मोटरवे के, ये लाहौर की तरफ जा रही है और ये ब्रिज है मोटरवे का, और ये एक रास्ता एयरपोर्ट की तरफ। तो इधर से भी आप जा सकते हो गुलशन सेहत के अंदर, तो मुमताज सिटी से होते हुए, पर हमने मोटरवे के ऊपर चढ़ना है, टूवर्ड्स पेशावर हमारा रुख होगा। और जैसे ही हम टोल प्लाजा इस्लामाबाद वाला क्रॉस करेंगे तो उससे कोई 1000 मीटर के फासले पे फतेह जंग इंटरचेंज आ जाएगा। तो उधर से अभी हमने उतरना है। अच्छा जी, ये सामने जो आपको टूल प्लाजा नज़र आ रहा है ना, तो ये इस्लामाबाद से पेशावर की तरफ जो जाते हैं तो M1 का टूल प्लाजा है। इसको जैसे ही अब हम क्रॉस करेंगे तो हमारे एक सेकंड, ये क्या हो गया, ये ट्रक क्यों नहीं चल रहा? तो अच्छा, इसको जैसे ही हम क्रॉस करेंगे तो सामने हमारे राइट साइड पे फैसल टाउन नज़र आएगा। अभी
تو ابھی ہم نے ٹول پلازا جو اسلام آباد کا ٹورڈز پشاور اس کو کراس کیا ہے، اور یہ لیفٹ پہ فیصل ٹاؤن. تو فیصل ٹاؤن کی آلریڈی فیصل ٹاؤن 1 یہ جو بلڈنگز آپ کو نظر آ رہی ہیں، تو آلریڈی 3-4 ویڈیوز پہلے میں اس کی ایک ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں. تو اگر آپ نے وہ بھی اس میں کوئی انٹرسٹ رکھتے ہیں تو آپ جا کے اس کو دیکھ سکتے ہیں میرے چینل پہ. اور یہ ابھی ہم سیدھا یہ پشاور کی طرف جا رہا ہے موٹر وے، اور ہم نے ادھر سے یہ ترنول اور فتح جنگ انٹرچینج کا یہ بورڈ آپ دیکھ رہے ہو، تو ادھر سے ہم نے لیفٹ ٹرن لے لینا ہے. اور یہ سورج میں شاید یہ واٹر ٹینک وغیرہ اور یہ چیزیں آپ کو بلڈنگز وغیرہ نظر آ رہی ہیں، تو یہ شالیمار ٹاؤن ہے. تو اگر اس کے بارے میں آپ ویڈیو وغیرہ دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں بتائیے گا، تو انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو ریویو کرا دیں گے اگر آپ کا انٹرسٹ ہوا اس میں. اگر نہیں، کمنٹس نہیں آئیں گے تو میں سمجھ جاؤں گا کہ کسی کا انٹرسٹ نہیں ہے، تو پھر ہم اس کو سکپ کر لیں گے. اس کی پرائسز بھی کافی ریزنیبل ہیں. تو یہ ابھی ہم فتح جنگ انٹرچینج سے نیچے اتریں گے اور فتح جنگ روڈ کو جوائن کریں گے. یہاں سے ہم نے لیفٹ ہو جانا ہے. یہ بیریئر کافی دیر میں کھلا ہے، ڈر گیا میں. تو یہ بالکل سامنے جو آپ کو واٹر ٹینک نظر آ رہا ہے، تو یہ فضائیہ سوسائٹی ہے. اس کا بھی اگر آپ ریویو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس باکس میں بتائیے گا، کمنٹس ہیں اپنے، تو ہم انشاءاللہ اس کا بھی ریویو کر کے دیں گے آپ کو، اگر آپ کے کمنٹس زیادہ سے زیادہ آئے. تو اس ٹائم ہم رائٹ ہو گئے، اور ہماری جو فیسنگ ہے ترنول پھاٹک کی طرف ہے، اور یہ فتح جنگ روڈ اس کو کہا جاتا ہے. یہ برج واپس ہم جو کراس کر رہے ہیں، جس کے نیچے سے جا رہے ہیں، تو یہ موٹر وے ہے اوپر سے. اور وہ سامنے جو بلڈنگ وغیرہ نظر آ رہی ہیں، تو یہ فیصل ٹاؤن کی ہے. تو فیصل ٹاؤن سے آلموسٹ تقریباً 1000 میٹر کے فاصلے پہ گلشن صحت کا گیٹ آئے گا. تو یہ ابھی ہم اس ٹائم گیٹ کراس کر رہے ہیں فیصل ٹاؤن کا، اور اس کے بالکل تقریباً 1000 میٹر کے فاصلے پہ، بلکہ 500 میٹر ہی آپ کہہ سکتے ہیں، یہ سامنے ہی تو گیٹ آ گیا ہے. اور یہ فتح جنگ روڈ ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بورڈ اس کا یہ گلشن صحت، اور سیدھا جو ہے ترنول پھاٹک کی طرف. تو ابھی ہم ریلوے لائن کراس کریں گے لیفٹ کی طرف، اور اس کے بعد ہمارے دائیں بائیں جو ہے ایک سوئی گیس کی کالونی ہے، اور ایک جو ہے OGDCL کی کالونی سوسائٹی. تو اس میں بھی اگر آپ کی کوئی سیل پرچیز کا ارادہ ہو، اگر آپ کا ارادہ ہو، میں فورس نہیں کروں گا کسی کو، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ اپنا وائس نوٹ چھوڑ دیا کریں. تو انشاءاللہ ہماری ٹیم کے کنسرن ممبر یا میں خود آپ سے رابطہ کروں گا. تو ابھی ادھر سے تقریباً 1000 میٹر یا 1500 میٹر کے فاصلے پہ گلشن صحت کا بیریئر آئے گا، جس کو E18 بھی کہا جاتا ہے. اچھا تو ویورز، بس یہ اب تھوڑا سا ہم آگے جائیں گے تو یہ لیفٹ پہ آپ کو گھر وغیرہ یہ نظر آ رہے ہوں گے. یہ گلشن صحت کے گھر شروع ہو گئے ہیں، اور یہ اس کا مین بیریئر ہے. اور یہ روڈ جو ہے آپ کو فتح جنگ روڈ سائڈ سے آپ کو انٹر کرے گی گلشن صحت کے اندر. اور دوسرا اس کا جو بیریئر ہے وہ E18 جو انجینئرنگ کور کی سوسائٹی ہے اس سائڈ سے انٹر کرے گی. تو اس سوسائٹی کا ڈائریکٹلی کوئی روڈ سے کوئی اپروچ اس کی نہیں ہے. اچھا، ایک میں ادھر سائزز کے بارے میں آپ کو بتا دوں، اور پھر ادھر یہ کافی کوئی 8-10 ریئل اسٹیٹ والے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے پیٹی بھائی ہیں، پر ان کے پاس ہم بھی آتے ہیں نا،
تو اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی کلائنٹ ہے, کوئی ہم نے پلاٹ وغیرہ پرچیز کرنا ہے, ایسے بڑے فنکار ہیں یہ کہ یہ ہمیں دگنی تگنی پرائس بتاتے ہیں. اور اگر ہم کہیں کہ ہم کوئی چیز بیچنا چاہ رہے ہیں, کوئی پلاٹ ہے ہمارے کلائنٹ کا, اس کو سیل کرنا ہے, تو یہ ایسی پرائس دیں گے, مطلب اس کو لاش سمجھ کے یہ اس پلاٹ کو خریدنے کی کوشش کریں گے. تو یہ اچھا, ادھر جو سائزز ہیں 25-50 کے سائزز ہیں, پھر 30-60 کے سائزز ہیں, پھر 30-60 مینز 8 مرلہ, اور پھر 30-70 کے سائزز ہیں. 30-70 مراد ہے کہ 9 مرلہ آپ کو کہہ سکتے ہیں. پھر 35-80 جو تقریباً کوئی 11-12 مرلے بن جاتا ہے, اور اس کے بعد 500 گز, اور پھر 20 مرلے کا بھی ہے, اور 2 کنال کے پلاٹ بھی ہے. تو یہ گھر وغیرہ اچھا ہے. اس سوسائٹی میں گیس تو اویلیبل ہے, پر میٹرز وغیرہ گھروں پہ میں دیکھ سکتا ہوں, تو ادھر لگے ہوئے ہیں. یہ آپ اس گھر کے اوپر دیکھ سکتے ہیں, یہ 3 نمبر گلی کے پاس. تو باقی پانی کا مجھے, اب پانی تو ایز پر سوسائٹی کے پانی اویلیبل ہے, پر پانی کے بارے میں نہیں بتا سکتا, کیونکہ مجھے کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ اس سوسائٹی میں, کیونکہ ہم ایک جرنل ریویو دیتے ہیں, آپ کو ایریا کا وزٹ کرواتے ہیں کہ ادھر کیا کچھ بنا ہوا ہے اور کیا ہے. اس میں ایک چھوٹا سا کمرشل بھی 1-2-3 بنے ہوئے ہیں, مین جو اس کا کمرشل ہے. پارکس وغیرہ بنے ہوئے ہیں اس سوسائٹی میں. اچھا, اس کی جو پرائسز بنتی ہیں, جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے, اس کی پرائس آلموسٹ شروع ہوتی ہے تقریباً کوئی 28 لاکھ روپے سے شروع ہو کے, پوزیشن پلاٹ ہیں یہ, تو 40 لاکھ روپے تک آپ کو پلاٹ مل جاتا ہے. پھر 30/60 جو ہے وہ آپ کو 32-33 سے, مطلب وہ obviously گہرائی والا پلاٹ ہوگا, تو وہ آلموسٹ آپ کو کوئی 50 کے راؤنڈ اباؤٹ ملے گا. اور پھر 30/70 جو 9 مرلے کا پلاٹ ہے, تو وہ تقریباً شروع ہوتا ہے کوئی 45 لاکھ روپے سے شروع ہو کے, تو وہ جاتا ہے کوئی 70-75 لاکھ روپے تک. اور اس کے بعد 35-80 جو 12 یا 11 مرلے کا پلاٹ ہے, یہ اس کا کمرشل ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں مطلب ہے چھوٹی موٹی شاپس وغیرہ آپ کو مل جاتی ہیں ڈیلی کی ضروریات کے لیے. ہوٹل وغیرہ, یہ کوئٹہ ہوٹل وغیرہ, اس طرح کے چیزیں آپ کو مل جاتی ہیں. سوسائٹی کافی نیٹ اینڈ کلین ہے, اسٹریٹ لائٹس وغیرہ لگی ہوئی ہیں اس کی, پر ایک چیز ہے کہ اس کی ڈائریکٹ اپروچ کسی روڈ سے نہیں ہے. آپ اگر فتح جنگ کی سائڈ سے آتے ہیں تو 1000 سے 1500 میٹر تک آپ اندر آئیں گے, یا وہ سامنے جو آپ کو پہاڑی نظر آ رہی ہے, یہ D18 ECHS کی سوسائٹی ہے. تو اس میں جو 35-80 کی پرائسز ہیں, وہ تقریباً 65 سے شروع ہو کے تو 80-85-90 تک جاتی ہیں. اور 500 گز کا جو پلاٹ ہے 1 کنال کا, اس کی پرائس آلموسٹ شروع ہوتی ہے 70-75 سے شروع ہو کے تو 1 کروڑ 10 لاکھ روپے تک. ڈپینڈ کرتا ہے لوکیشنز پہ. تھوڑا سا میں یہ اسٹریٹس کے اندر آپ کو لے کے جاؤں, ادھر یہ پارکس وغیرہ بنے ہوئے, اور اس میں جو 600 گز کا ہے وہ بھی تقریباً آپ کو 80-85 سے شروع ہو کے تو تقریباً آلموسٹ, یہ اب لیفٹ پہ ایک خوبصورت پارک بنا ہوا ہے, پر گھاس اس میں کافی بڑھ چکی ہے. میرے خیال سے مینٹیننس کا کوئی اس طرح خاص انتظام مجھے نہیں نظر آ رہا ہے ادھر. باقی روڈ تو کافی نیٹ اینڈ کلین ہے. شام کا ٹائم بھی ہو رہا ہے, تو تھوڑا چھوٹا چھوٹا کر کے ریویو کو اینڈ کریں گے. اور 600 گز کے پلاٹ کی پرائس میں نے بتا دی, اور دو کنال کا جو پلاٹ ہے اس کی پرائس آلموسٹ کوئی 1.25 کروڑ سے شروع ہو کے تو لوگ 2 کروڑ روپے تک. ویسے وہ کوئی پاگل واگل ہی ہوگا جو ادھر 2 کروڑ روپے کا پلاٹ خریدے گا. میرے حساب سے تو اتنی دور آ کے میں 2 کروڑ میں چھوٹا پلاٹ لے لوں گا, پر
थोड़ी लिविंग एरिया में ले लूंगा। तो एक एवरेज सोसाइटी इसको कह सकते हैं, ना बहुत अच्छी है और ना बहुत कोई सहूलियात से भरी हुई है। और जो प्राइसेस मैंने बताई हैं तो मेरे ख्याल से ये प्राइसेस ज्यादा ही हैं, क्योंकि इतनी नहीं होनी चाहिए, इतनी दूर और इतना अंदर आके, क्योंकि रात में अगर आप इस सोसाइटी से निकलेंगे तो ये रास्ता जो था, जो इसको फतेह जंग रोड के साथ मिलाता है, तो वो मुझे कोई ज्यादा सेफ और साउंड नहीं लगा। थोड़ा सा हो सकता है कि सिक्योरिटी का कोई इशू वगैरह उसमें आपको हो सकता है, रात को अगर देर में कोई इमरजेंसी वगैरह हो जाती है या कोई प्रॉब्लम। अच्छा, तो ये एक हमारा मुफस्सिल सा एक छोटा सा रिव्यू, छोटा तो नहीं, काफी लंबा हो गया, पर अगर आपने इसमें कोई सेल परचेज करनी है या कोई भी आपने दुकान लेनी है या मकान लेना है या प्लॉट लेना है या कोई कमर्शियल लेना है, तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप राब्ता करें। और ये जरूरी नहीं है कि आपने लेना ही लेना है, क्योंकि अब हमने आपको, अगर आपने लेना है, ये आपकी सवाबदीद है। हम आपको ये नहीं कहेंगे कि आप इधर लो, बहुत अच्छी सोसाइटी है और बहुत अच्छा इधर पानी के दरिया बह रहे हैं, दूध की नहरें बह रही हैं, ऐसी कोई कहानी नहीं है। अगर आपने लेना है तो आप हमारे नंबर पे राब्ता करें, और अगर नहीं लेना तो कोई और वीडियो के का इंतजार करें, हो सकता है इससे अच्छा ऑप्शन हम आपको दिखा दें। वो फैसला फिर आपका होगा। तो अब हम इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।